بسم الله الرحمن الرحيم. میرے گھر میں کبھی کبھی چوری پیسے کی ہوتی ہے, کبھی میٹیریل کی, لیکن پکڑا کوئی نہیں جانتا. اللہ سے دعا کیا کریں اور سورت آیت الکرسی پڑھ کے اپنے گھر کے, اپنے کاروبار کے, اپنے دکان کے چاروں طرف دم کر دیا کریں, پھر چور نہیں آئے گا. ایک دفعہ حضور پاک نے, حدیث ہے یہ, سیدنا ابی ہریرہ سے فرمایا کہ یہ صدقے کی کھجوریں ہیں, رات کو تم نے پہرا دینا ہے, اس کا حفاظت کرنی ہے. انہوں نے کہا ٹھیک. اب رات کو حفاظت کر رہے تھے تو شیطان جو ہے نا کہ انسان کی شکل میں آیا اور کھجورے اٹھانے لگا, حضرت ابو ہریرہ نے پکڑ لیا. وہ رونے لگ گیا, چھوٹے بچے ہیں, بھوکے مر رہے ہیں, پہلے دفعہ غلطی کی ہے, آئندہ نہیں کروں گا, آپ نے چھوڑ دیا. جب صبح کی نماز میں آئے تو نے فرمایا ما فعل اسیرك البارحة, اور تیرے قیدی کے لیے رات کیا کیا؟ ہم نے کہا حضور آیا تھا. میں نے فرمایا وہ تو شیطان تھا. دوسری رات پھر آپ نے کہا اچھا آج میں اس کو نہیں چھوڑوں گا. دوسری رات وہ آیا, آپ نے پھر پکڑ لیا, اور میں نے پھر جناب رو رو کے حضرت ابو ہریرہ کا دل نرم تھا, اور کہا اچھا آج بھی چھوڑ دو, پھر چوری نہ کرنا. نہیں صبح حضور نے پوچھا اچھا آج رات کیا ہوا؟ انہوں نے کہا حضور وہ پھر آیا تھا, اور میں نے اب بھی آئے گا. تیسری رات جب وہ آیا تو حضرت ابو ہریرہ فرماتی ہیں کہ میں نے فیصلہ کر لیا کہ آج کبھی نہیں چھوڑوں گا, کچھ کر لے, روئے پیٹے مر جائے, میں نے اس کو باندھ لیا. انہوں نے کہا اچھا ابو ہریرہ ایک بات سنو, میں تمہیں ایک عمل بتاتا ہوں, ایک وظیفہ بتاتا ہوں, اگر پڑھ لیا کرو تو تمہارا مال کبھی چوری نہیں ہوگا, پھر تو چھوڑ دو گے. میں نے کہا پھر تو چھوڑ دوں گا. انہوں نے کہا بس آیت الکرسی پڑھ کے دم کر دیا کرو, تمہارا مال کبھی چوری نہیں ہوگا. صبح جب آیا تو انہوں نے پوچھا اچھا ما فعل اسیرك البارحة, تمہارے قیدی کا کیا حال ہے بھائی؟ انہوں نے کہا حضور آیا تھا رات, میں نے پھر پکڑ لیا, اسے مجھے یہ فرمایا ان الکذوب قد یصدق, جھوٹا بھی کبھی سچ بولتا ہے, ہے تو شیطان جھوٹا لیکن بولا سچ ہے اسے. تو یہ آیت الکرسی اتنی بڑی نعمت ہے کہ آدمی چلتے ہوئے اپنے گھر کے باہر سے حصار قائم کر لے, الحمدللہ محفوظ ہو جاتا ہے گھر.